अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो मेरा लेक्चर है वो कोई प्रॉपर लेक्चर नहीं है। आप इसको क्लिनिकल टिप्स भी कह सकते हैं या आप इसको ब्यूटी टिप्स भी कह सकते हैं। और ये ब्यूटी टिप्स जो हैं वो हमारे नाखूनों के हवाले से हैं। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है, जिनके बताते ख़ुद सुना भी है कि लोग अपने नाखूनों का बहुत ज़्यादा ख़्याल रखते हैं। और मैंने ख़वातीन को अपने नाखूनों के हवाले से बहुत ज़्यादा मुतफ़क्किर भी देखा है। अगर मैं सच्ची बात बताऊं तो मैंने ऐसी ख़वातीन या ऐसी जवान लड़कियां भी देखी हैं जो बाकायदा अपने बालों और नाखूनों के लिए लोगों से दुआ करवाती हैं। यानी ज़रूरत से ज़्यादा हसास होती हैं कि हमारे नाखून जो हैं वो ग्रो नहीं कर रहे, हमारे नाखून जो हैं बदवज़ा हैं, हमारे नाखून जो हैं अच्छी शेप में नहीं है। तो इसलिए मैंने कहा कि आप इसको ब्यूटी टिप्स समझ लीजिए और साथ में इसको आप लेक्चर भी जानिए अपनी होम्योपैथी के हवाले से। टिपिकल अमराज का मैं ज़िक्र नहीं कर रही हूँ, मैं सिंपल नाखूनों के हवाले से बात करने जा रही हूँ कि हमारे नाखूनों की जो हैयत है जब वो ख़राब होती है, यानी नाखून हमारे बुरबुरे हो जाते हैं, बदवज़ा हो जाते हैं, उनकी जड़ें निकल आती हैं, जल्दी टूट जाते हैं, जल्दी ग्रो नहीं करते हैं, इस तरह के जो मसाइल नाखूनों के साथ आते हैं, मैं उनके हवाले से आप अपना लेक्चर कर रही हूँ। वजाहत मैं इसलिए दे रही हूँ कि नाखूनों के बहुत सारे अमराज हैं, जैसे कि बसहरी है, जैसे कि नाखूनों के ऊपर चोट लग जाना है, पस पड़ जाना है, नाखूनों का चोट की वजह से या किसी मर्ज़ की वजह से उतर जाना है, फंगल इन्फेक्शन का होना है। तो वो जो टिपिकल अमराज हैं नाखूनों के, मैं उनके ऊपर बात नहीं करने जा रही हूँ। मैं आप समझ लीजिए कि ज़ाहरी जो हमारे नाखून की हैयत जो बिगड़ती है, मैं उसके हवाले से आज अपनी होम्योपैथिक मेडिसिन का जिक्र करूँगी और मैं आपको बताऊँगी कि हम अपने नाखूनों को कैसे बेहतर हालत में रख सकते हैं, या अगर नाखूनों की ज़ाहरी हैयत ज़ाहरी वज़ाकता ख़राब हो रही है तो हम अपनी किन होम्योपैथिक मेडिसिन के ज़रिए उन्हें ठीक कर सकते हैं। मेडिसिन के हवाले से बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि जिन चीज़ों जो यानी कि नाखूनों के हवाले से जो बीमारियां हमारे सामने आ सकती हैं, एक तो यही है कि हमारे नाखूनों का कलर चेंज हो सकता है, उनकी शेप बिगड़ सकती है, नाखून हमारे बहुत ज़्यादा थिन और बहुत ज़्यादा थिक हो सकते हैं, हमारे नाखून जो हैं वो जल्द से उखड़ सकते हैं, हमारे नाखूनों में से खून निकल सकता है, हमारे नाखूनों के इर्द गिर्द स्वेलिंग हो सकती है, पेन हो सकती है। और ये आम तौर पर जो स्वेलिंग और पेन आती है, ये चूँकि मैं डिज़ीज़ की बात नहीं कर रही हूँ, सिर्फ ज़ाहरी हालत की बात कर रही हूँ, तो इसको इन ग्रोइंग नेल कहते हैं कि नाखून जो हैं जब बढ़ते हैं, ग्रो करते हैं, तो बजाय इसके कि बिल्कुल एक सीधी हालत में आगे की तरफ बढ़े, इनके कोने जो हैं गोश्त के अंदर पेवस्त होते हैं और वहाँ पर बढ़ना शुरू कर देते हैं। तो वहाँ फिर दर्द की सूरत हाल पैदा होती है, पस भी वहाँ पे पड़ जाती है और वहाँ से नाखून को तराशना मुश्किल हो जाता है। तो अगर नाखून के इर्द गिर्द जो स्किन है वो अगर दर्द करती है या पेन की हालत में आती है और स्वेलिंग वगैरह हो जाती है, या फिर हमारे नाखून जो हैं वो ग्रो नहीं करते, तो इस तरह के जो आम मसाइल हैं नाखूनों के हवाले से हमारे सामने आ सकते हैं। मेडिसिन के अलावा मैं आपको बता दूं कि अगर आप अपने नाखूनों को ख़वातीन के हवाले से मैं स्पेशल ये बात करने जा रही हूँ कि मर्द तो जो हैं नॉर्मली, आजकल के लड़कों की मैं बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन नॉर्मली जो मर्द हैं वो इन छोटी छोटी बातों का ख्याल नहीं रखते। मैं चूँकि ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा करती हूँ, मेरी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग है, तो मेरा वास्ता तरह तरह के लोगों से पड़ता है। अब यकीन जानिए कि मर्दों को मैंने देखा है एड़ियों के अंदर कई कई इंच गहरे कट लगे हुए होते हैं और वो उन्हीं कट्स के साथ जो है अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी जो है उस गुजार रहे होते हैं, उन्हें किसी किस्म की तकलीफ़ नहीं होती। मैंने उनके नाखूनों को देखा है, मैंने उनकी जिल्द को देखा है और हाथों के भी नाखून उनमें
شامل ہیں, بالوں کے حوالے سے بھی. تو چونکہ میں ٹریولنگ بہت زیادہ کرتی ہوں اور میرا واسطہ بہت سارے لوگوں سے پڑتا ہے, ملاقات کے حوالے سے نہیں, میں صرف دیکھنے کے حوالے سے بات کر رہی ہوں. تو چونکہ بیسکلی میں ایک ہومیوپیتھ ڈاکٹر ہوں, تو جب کوئی مرض کی صورت میرے سامنے آتی ہے یا عام صورتحال سے ہٹ کر کوئی صورت سامنے آتی ہے جسے ہم نارمل کنڈیشن نہیں کہتے, تو میں فوری طور پر اس کو بانپ لیتی ہوں. جس طرح میں نے آپ کو کہا نا کہ گہرے کٹ لگے ہوتے ہیں ایڑیوں میں, آپ سوچ نہیں سکتے کہ کتنے کتنے گہرے کٹ لگے ہوتے ہیں. اور ناخن جو ہوتے ہیں انگوٹھے کے اکثر آدھے سے زیادہ اترے ہوئے ہوتے ہیں, بدوضع ہوتے ہیں, ڈسٹارٹ ہو چکے ہوتے ہیں, یعنی کہ ان کی خیت بھی بدل چکی ہوتی ہے, لیکن وہ اپنی زندگی اس کے ساتھ ہی گزار رہے ہوتے ہیں. اس لیے میں نے کہا کہ خواتین جو ہیں اپنے ناخنوں کے حوالے سے, اپنے بالوں کے حوالے سے بہت سینسٹیو ہوتی ہیں, اور وہ چاہتی ہیں کہ ان کے ناخن جو ہیں ان کی شیپ بنی رہے, ان میں چمک ہو, وہ پراپر گرو کریں. تو لہٰذا اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ناخن جو ہے بہترین حالت میں ہوں, تو پھر اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے ناخنوں کو خشک رکھیں اور صاف رکھیں. پراپر ان کی آپ کٹنگ کیا کریں. اس کی جب ناخنوں کی صفائی کا خیال نہیں رکھا جاتا, یعنی ہائیجینک کنڈیشن نہیں آتی, تو وہاں پر پھر بیکٹیریا گرو کرنا شروع کر دیتے ہیں. میں لمبے ناخنوں کی بات نہیں کر رہی ہوں, چونکہ ہم مسلمان ہیں اور ہمارے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا باقاعدہ ارشاد گرامی ہے کہ جمعے کے جمعے اپنے ناخنوں کو تراشا جائے, اور ناخنوں کے ذریعے جتنی بیماریاں اگر لمبے ناخن ہیں ہمارے اندر داخل ہوتی ہیں اس کا کوئی شمار نہیں ہے. ہاتھوں کے ذریعے ہم استنجا کرتے ہیں, ہاتھوں کے ذریعے ہم پاکی حاصل کرتے ہیں, حیض کے دوران ہم جب استنجا وغیرہ کرتے ہیں تب بھی ہمارے ہاتھ ہی استعمال ہوتے ہیں. ہم کوئی بھی کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارے ہاتھ اور پیر اس میں انوالو ہوتے ہیں. لہذا اگر آپ کے ناخن گندے ہیں اور آپ انہیں گندے ہاتھوں سے کھا بھی رہے ہیں تو آپ اپنے اندر جرمز لے کے جا رہے ہیں, بیماریاں لے کے جا رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ شریعت اسلامیہ نے ہر 8 دن کے بعد ناخن تراشنے کا آپ کو مشورہ دیا ہے یا حکم دیا ہے کہ آپ جمعے کے جمعے اپنے ناخن تراشیے. یہ سنت بھی ہے اور ثواب بھی ہو جائے گا اور آپ گندگیوں سے بچے رہیں گے. میں ناخن لمبے کرنے کے حوالے سے کوئی ٹپ آپ کو نہیں دے رہی, میں آپ کو صحت مند اور جو ان کی اصل حیت ہے اس کے حوالے سے لیکچر میں بتانے جا رہی ہوں کہ ہم کن ادویات کو یوز کرتے ہیں اور ہم اپنے ناخنوں کو صحت مند رکھ سکتے ہیں. تو اگر آپ چاہتے ہیں تو پھر آپ اپنے ناخنوں کی صفائی کا خیال رکھیں. آپ موئسچرائزر استعمال کریں, جب بھی آپ کوئی موئسچرائزر کریم استعمال کریں تو چونکہ ناخن ہماری جلد کا پراپر ایک حصہ ہے, بس یہاں پہ سیل ذرا ہارڈ ہوتے ہیں تو اس وجہ سے ناخن جو ہے وہ ہمیں سخت فیل ہوتے ہیں, لیکن ہیں یہ ہماری جلد کا حصہ. تو جب بھی آپ اپنے ہاتھوں کے اوپر موئسچرائزر کریں تو آپ اپنے ناخنوں کے اوپر بھی اس کا مساج کریں اور پراپر اپنے ناخنوں کی تراش خراش کریں. مینیکیور اور پیڈیکیور کا جو عمل کیا جاتا ہے وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. اور جب میں نے بیوٹی ٹپس دی تھی, میں نے اس کے اوپر اپنا 4-5 لیکچر کیے تھے, تو میں نے باقاعدہ اس میں بتایا تھا کہ ہماری کون سی ہومیوپیتھک ادویات ہیں جن سے آپ مینیکیور اور پیڈیکیور کا کام لے سکتے ہیں. اور اگر جہاں آپ نے ان کا یہ خیال رکھنا ہے وہاں پر کچھ باتیں ہیں جن کو آپ نے ایوائڈ کرنا ہے. خاص طور پر وہ لوگ جو اپنے ناخنوں کو دانتوں سے کاٹنے کی عادت بد میں مبتلا ہے, انہیں اپنی یہ عادت چھوڑ دینی چاہیے. جو لوگ اپنے ناخنوں کو دانتوں سے کاٹتے ہیں نا, کبھی آپ ان کی انگلیاں دیکھیں, 1 سینٹی میٹر سے بھی 1 سینٹی میٹر بھی شاید بہت زیادہ ہے, اتنے ان کے ناخن چھوٹے ہو چکے ہوتے ہیں کہ پپوٹے جو ہیں کہیں کے کہیں نکل گئے ہوتے ہیں اور ان کی انگلیوں کے اوپر آپ کو ناخن نظر نہیں آتے. پھر اسی طرح ایک مرض جو ناخنوں کے حوالے سے عام ہے وہ ہینگ نیل ہے. ہینگ نیلز کہتے ہیں کہ آپ عرف عام میں بات کرنے لگوں بالکل سادہ زبان میں, کہ جس کو آپ کہتے ہیں نا کہ جڑ نکلنا, ناخن کی جڑ نکل آئی ہے, تو اس کو میڈیکلی ہینگ نیل کہتے ہیں کہ آپ کے ناخن کی جڑ نکل آئی ہے. تو آپ کو چاہیے کہ پراپر اپنے ناخنوں کی وہ جو جڑ نکلتے ہیں اس کو طریقے کے ساتھ تراش لیا کریں, ان کو کاٹ لیا کریں, تاکہ آگے چل کر وہ مسائل پیدا نہ کرے اور آپ کے اندر پس, انگلی کے اندر یا ناخن کے اندر پس وغیرہ نہ پڑے. تو آج میں ناخنوں کے حوالے سے آپ کو بتاتی ہوں کہ ناخنوں کی ظاہری حیت اور جو ان کی وضع ہے اس میں کیا کیا خرابیاں آ سکتی ہیں. پھر اس حوالے سے میں آپ کو اپنی ہومیوپیتھک میڈیسن بتاتی ہوں کہ ہم کس طرح اس چیز سے نجات حاصل کر سکتے ہیں. ہمارے ناخن جو ہیں وہ کرمبلڈ ہو سکتے ہیں,
اب میں ساتھ ساتھ آپ کو اس کا مطلب بھی بتاتی ہوں. اگر آپ انگلش میں ریپرٹری استعمال کریں گے تو ظاہر ہے پھر آپ کو یہ ساری ٹرمز ملیں گی, اور اگر آپ اردو میں کریں گے تو اردو میں بھی کچھ آپ کو اسی طرح ہی ملے گا کہ برٹل ہمارے نیلز ہوتے ہیں. کرمبل کہتے ہیں کسی چیز کا ریزہ ریزہ ہو جانا یا ٹکڑے ٹکڑے ہو جانا, کٹ لگ جانا جس کو آپ کہتے ہیں کہ کٹ لگ جاتے ہیں یا ریزہ ریزہ ہو جاتے ہیں. برٹل ہمارے ناخن ہوتے ہیں, آسانی سے ٹوٹ جاتے ہیں. پھر ہمارے ناخن جو ہے شکن زدہ ہو سکتے ہیں, یعنی اس میں آپ کو ویوز بھی مل سکتی ہیں. چیپڈ ہوتے ہیں, کٹے پھٹے ہوتے ہیں. کریکڈ ہوتے ہیں کہ ان میں باقاعدہ آپ کو کریک پڑے ہوئے نظر آتے ہیں, لکیریں نظر آتی ہیں. کرپلڈ ہوتے ہیں. کرپل بیسیکلی کہتے ہیں ڈی فارم ہونا. ویسے تو کرپل کا مطلب ہوتا ہے اپاہج ہونا, لیکن ناخنوں کے حوالے سے یہ ہے کہ ہمارے ناخن جو ہیں وہ ڈی فارم ہو جاتے ہیں, ان کی شکل بگڑ جاتی ہے, کٹ جاتے ہیں اور عجیب و غریب شکل اختیار کر لیتے ہیں. پھر ناخنوں کا رنگ جو ہے قدرتاً وہ آلموسٹ پنک ہوتا ہے. تو آپ کا وہ جو کلر پنک کلر ہے وہ چینج ہو سکتا ہے. یہ نیلے ہو سکتے ہیں, یلو ہو سکتے ہیں, بلیک ہو سکتے ہیں, بلیو ہو سکتے ہیں. تو ان کا جو اصل کلر ہے وہ بھی چینج ہو جاتا ہے. پھر ناخنوں کی شکل بگڑ جاتی ہے, یعنی ڈسٹورشن ہو جاتا ہے. ناخن بڑھتے نہیں ہیں یا پھر بہت تیزی کے ساتھ بڑھتے ہیں. ہینگ نیل جس طرح میں نے ابھی آپ کو سمجھایا یہ ہو سکتا ہے. ناخن ہارنی ہو سکتے ہیں کہ ایسے لگتا ہے جیسے کہ کوئی چیز ابری ہوئی ہو. پھر ان گروئنگ نیل ایک بہت بڑی پرابلم ہے جس میں لوگ بہت زیادہ مبتلا ہوتے ہیں, اور جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ ان گرو کا مطلب ہوتا ہے کہ ناخنوں کے جو کنارے ہیں وہ آپ کے اسکن کے اندر کی طرف بڑھ رہے ہوتے ہیں, اور خاص طور پر اس میں ہمارا جو بگ ٹو ہے, انگوٹھا ہے, وہ اس میں شامل ہو جاتا ہے. پھر انجری وغیرہ بھی ہو جاتی ہے. ناخن کھردرے ہوتے ہیں, سینسٹیو ہوتے ہیں, تھک ہو جاتے ہیں, تھن ہو جاتے ہیں, سپلٹ کر جاتے ہیں, یعنی کہ 2 حصوں میں ہو جاتے ہیں. تو یہ ناخنوں کے حوالے سے جو افیکشنز ہیں مختلف ہمارے سامنے آتی ہیں, اور ہم اپنی ہومیوپیتھی کے ذریعے ان کو ٹریٹ کرتے ہیں. میں آپ کو کچھ چیدہ وہ بھی بتا دوں گی, لیکن پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ ہم ایک گروپ بنا کے میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ اگر ناخن کرمبلڈ ہیں اور برٹل ہیں تو ہم کن ادویات کو استعمال کرتے ہیں. ویسے میں آپ کو بتا دوں, ایک آگے چلنے سے پہلے چند ایک مخصوص میڈیسنز ہیں جو ٹاپ گریڈ ہیں, اور اکارڈنگ ٹو ٹوٹیلٹی آف سمٹم, اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن, اکارڈنگ ٹو میاز, اکارڈنگ ٹو کازیشن آپ کوئی بھی ہومیو دوا استعمال کر سکتے ہیں. لیکن چند ایک ہماری ایسی ادویات ہیں کہ جب ناخنوں کا ذکر آئے تو آپ کے ذہن میں وہ کلک کرنی چاہیے, بجلی کی طرح آپ کے ذہن میں کودنی چاہیے کہ یہ ہماری ہومیوپیتھی میڈیسنز ہیں جو ناخنوں کے حوالے سے استعمال ہوتی ہیں. وہ میں آپ کو پہلے گروپ بتا دیتی ہوں کہ جس کو آپ نے سر فہرست رکھنا ہے. پھر میں آپ کو سمٹم بتاتی ہوں اور دوائی کا نام بتاتی ہوں کہ یہ اگر مسئلہ ہے تو آپ نے اس دوا کو استعمال کرنا ہے. تو جو ہمارا گروپ استعمال ہوتا ہے اس میں سر فہرست ہماری میڈیسن گرے فائٹس ہے, سلیشیا, تھوجا, اینٹم کروڈم, نائٹرک ایسڈ, اور ہماری جو میڈیسن نیٹرم میور ہے. یہ وہ میڈیسنز ہیں جو ناخنوں کے ہر مسئلے میں آپ کے سامنے آئیں گی. آپ کے ناخن کرمبلڈ ہیں, برٹل ہیں, چیپڈ ہیں, کریکڈ ہیں, کرپلڈ ہیں, ڈسکلریشن ہوگی, ڈسٹورشن ہو رہی ہے, گرو نہیں کر رہے ہیں, آپ کے ناخن ہینگ نیل کی کنڈیشن میں آ رہے ہیں, ان گروئنگ نیل آ رہے ہیں, تو ہماری یہی 4-5 میڈیسنز ہیں جو استعمال ہوتی ہیں. سلیشیا, تھوجا, نیٹرمیور, اینٹم کروڈم اور گریفائٹ, یہ ٹاپ کی میڈیسنز ہیں. اس کے علاوہ آپ کسی بھی میڈیسن کو استعمال کر سکتے ہیں. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ہم نے کس طرح میڈیسن کی ایک سمٹم کے اوپر, ایک کریکٹرسٹک سمٹم کے اوپر ہم نے میڈیسن کی سلیکشن کرنی ہے. پھر تھوڑا سا میں آپ کو میڈیسن کے حوالے سے بتا بھی دوں گی. دیکھیے, اگر کرمبلڈ نیلز ہیں, برٹل نیلز ہیں, یا ناخن شکن زدہ ہیں اور جڑیاں پڑی ہوئی ہیں, تو ہماری میڈیسن جو استعمال ہوتی ہیں وہ سلیشیا اور تھوجا استعمال ہوتی ہے. چیپڈ نیلز ہیں, نیٹرومیور کو استعمال کیا جاتا ہے. کریکڈ نیلز ہیں, اینٹم کروڈم, نیٹرومیور اور سلیشیا.
क्रिपल्ड नेल्स हैं तो ग्रेफाइट, नाइट्रिक एसिड, सिलिशिया, थूजा और कास्टिकम। लेकिन इसमें ग्रेफाइट, सिलिशिया और थूजा टॉप के ऊपर हैं और कास्टिकम और नाइट्रिक एसिडम उसके बाद आ रही हैं। इस तरह का नाखून डिस्कलरेशन में आ जाते हैं, यानी उनका रंग ख़राब हो जाता है, तो फिर हमारी वही अद्वियात हैं एंटम क्रूडम, थूजा, नाइट्रिक एसिड, ग्रेफाइट्स और साथ में आर्सेनिक एल्बम है। फिर अगर डिस्टॉर्शन हो रही है नाखूनों की तो उसमें जो टॉप ग्रेड है वो ग्रेफाइट है और सिलिशिया है, और इन दो के बाद जो मेडिसिन आती हैं उनमें फ्लोरिक एसिड आ जाती है, सेपिया आ जाती है और थूजा आ जाती है। नाखून ग्रो नहीं करते या आहिस्ता आहिस्ता ग्रो करते हैं तो वहाँ हम एंटम क्रूडम को इस्तेमाल करते हैं। अगर नाखून तेज़ी के साथ ग्रो कर रहे हैं तो फ्लोरिक एसिड को इस्तेमाल किया जाता है। हैंग नेल में हमारी टॉप मेडिसिन जो है वो नेट्रोमेयर और सल्फ़र आ जाती हैं, और इनके बाद फिर जो दूसरे नंबर के ऊपर मेडिसिन आती हैं वो सिलिशिया और थूजा आती हैं। नाखून अगर खुरदरे हैं, हॉर्नी हैं, तो वहाँ पर हम एंटम क्रूडम को इस्तेमाल करवाते हैं। इनग्रोइंग नेल्स हैं, यानी नाखून जो है गोश्त के अंदर की तरफ बढ़ रहे हैं, तो टॉप के ऊपर जो हमारी मेडिसिन आती हैं वो फिर वही आ जाती हैं ग्रेफाइट और सिलिशिया, और इनके बाद जो मेडिसिन आती हैं वो फिर कास्टिकम, नेट्रोमेयर, नाइट्रिक एसिड, थूजा और एसिड फॉस इस्तेमाल होते हैं। देखिए बार बार वही मेडिसिन जो हैं वो रिपीट हो रही हैं, हम कोई नई मेडिसिन लेके नहीं आ रहे, जो मैंने आपको ग्रुप दिए वही मेडिसिन आ रही हैं। अगर नाखून रफ़ हैं, खुरदरे हैं तो ग्रेफाइट और सिलिशिया इस्तेमाल होती है। सेंसिटिव है, नेट्रोमेयर और सिलिशिया इस्तेमाल होते हैं। स्प्लिट है, एंटम क्रूडम और सिलिशिया इस्तेमाल हो रही है। थिक है, एंटम क्रूडम और ग्रेफाइट इस्तेमाल हो रही है। थिन है तो आर्सेनिक और ओपियम का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब देखिए किन मेडिसिन को मैंने बार बार दोहराया, मैंने उन्हीं मेडिसिन को बार बार दोहराया जो कि मैंने शुरू में आपको 4 के 5 मेडिसिन बताई हैं, ग्रेफाइट, सिलिशिया, नेट्रोमेयर, थूजा और नाइट्रिक एसिडम। ये वो 5 मेडिसिन हैं जो बार बार रिपीट होती हैं। वैसे इसके अलावा भी और मेडिसिन हैं, जैसे सबाडीला को इस्तेमाल किया जाता है, स्क्विला को इस्तेमाल किया जाता है। आप टोटलिटी ऑफ सिम्टम की बुनियाद पर किसी भी मेडिसिन को इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये वो टॉप ग्रेड मेडिसिन हैं कि जब नाखूनों के हवाले से कोई भी ख़राबी आपके सामने आ रही है तो आपने जहन में इन पहले 5 दवाइयों को लाना है। मैं अगर अपनी क्लिनिकली बात करूँ ना आपको, तो मैं आज तक ग्रेफाइट और सिलिशिया के अलावा मुझे किसी मेडिसिन को इस्तेमाल करने का मौका नहीं मिला। मेरे पेशेंट ग्रेफाइट से और सिलिशिया से ही ठीक हो जाते थे, और वो लोग जो अपने नाखूनों के हवाले से बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं वो भी अगर चाहें तो ग्रेफाइट और सिलिशिया को सरेफहरिस्त रख लें। फिर उसके बाद देखेंगे अगर उनको कोई दूसरा सिम्टम मिल रहा है, कोई करैक्टरिस्टिक सिम्टम मिल रहा है, तो बाकी दवाइयों में से जो है दवाई की सिलेक्शन कर लें। वरना ये 5 मेडिसिन, मैंने तो 2 की बताया कि मैं क्लिनिकली 2 से ही मैंने फ़ायदा उठाया। आप जो मैंने 5 मेडिसिन बताई हैं, आप इन्हीं मेडिसिन को पढ़कर इन्हीं मेडिसिन के करैक्टरिस्टिक सिम्टम्स देखते हुए, या जो मैं आपको बता रही हूँ ये मैंने आपको करैक्टरिस्टिक सिम्टम बताया। अगर मैंने कहा है कि क्रम्बल्ड नेल्स हैं तो ये सिलिशिया और थूजा का करैक्टरिस्टिक है। अगर मैंने कहा है कि चैप्ड नेल्स हैं तो ये नेट्रोमेयर का करैक्टरिस्टिक है। मैंने एक एक करैक्टरिस्टिक और साथ में आपको दवाई बता दी। तफसील मैं इसलिए नहीं गई कि मैंने वो थूजा भी पढ़ा दी हुई है, मैंने एंटम क्रूडम भी पढ़ा दी हुई है, मैंने नेट्रोमेयर भी पढ़ा दी, सिलिशिया भी पढ़ा दी। आलमोस्ट जितनी मैंने अद्वियात के नाम लिए हैं ये सारी की सारी मेडिसिन जो है मैं इन पर लेक्चर कर चुकी हूँ, लेकिन फिर भी मैंने आपको एक एक करैक्टरिस्टिक बताया है और एक एक मेडिसिन बताई है। और अगर आप इसको दोबारा गौर से सुने और आप देखें मैंने कौन सी मेडिसिन बताई है, तो मैंने आलमोस्ट 5 वही मेडिसिन हैं जो बार बार रिपीट की हैं, और यही टॉप ग्रेड मेडिसिन है नाखूनों के हवाले से। आपके पास नाखूनों के हवाले से अगर कोई मसला आता है, और एक और मैं बात आपको बता दूं कि आम जो एक कंडीशन पाई मिलती है हमें, लोग हमारे पास आते हैं अपने नाखून लेकर, बच्चे को लेकर आते हैं या बच्ची को लेकर आते हैं जिन पर सफ़ेद रंग के दाग पड़े हुए होते हैं। आम तौर पर उर्फ़ आम में उसको लोग कहते हैं कि जी ये कैल्शियम की कमी है, शायद इस वजह से हमारे बच्चों को ये दाग पड़े हुए हैं। तो ये जो वाइट स्पॉट्स नाखूनों के ऊपर पड़े होते हैं ना, सिलिशिया इसकी बेहतरीन दवा है। फिर वही बात आ गई कि ले दे के वही मेडिसिन आ रही हैं, या सिलिशिया आएगी या ग्रेफाइट आएगी या एंटम क्रूडम आएगी या नाइट्रिकम एसिडम आ जाएगी या थूजा आ जाएगी, वही 5 मेडिसिन जो है रिपीट कर रहे हैं। ख़ास तौर पर अगर बच्चों में आपको ये चीज़ मिले कि उनके नाखूनों के ऊपर सफ़ेद रंग के धब्बे पड़े हुए हैं, तो आप
سلیشیا جو ہے ان کو 15-20 دن 6x میں یا 12x میں استعمال کروائیے، انشاءاللہ ان کے ناخن ٹھیک ہو جائیں گے، اور ناخنوں کی اگر کوئی چھوٹی موٹی خرابی پائی جا رہی ہوگی تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ تو یاد رکھیے ناخنوں کی خوبصورتی کے لیے، ناخنوں کی وضاقتہ کو بہتر رکھنے کے لیے، ان کو پراپر گرو کروانے کے لیے، ان کی حیت کو نمایاں کرنے کے لیے یہی وہ میڈیسنز ہیں جو ہم استعمال کرتے ہیں۔ میں ایک دفعہ پھر بتا دوں کہ میں لمبے ناخن کرنے کا آپ کو طریقہ نہیں بتا رہی ہوں۔ ہمارے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لمبے ناخنوں کے حوالے سے ہمیں کوئی ہدایات نہیں دی۔ ہمارے پاس جو ہدایات ہیں وہ یہی کہ ہر جمعے کے جمعے اپنے ناخنوں کو تراشیے، اپنی جسمانی صفائی کا خیال کیجئے، ناخنوں کی صفائی کا خیال کیجئے، کہ جس طرح میں نے آپ کو شروع میں کہا کہ بے شمار بیماریاں ہیں جو صرف ناخنوں کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں۔ میں نے ایسے ایسے بچے دیکھے ہیں، آپ یقین جانیے کہ ان کے ناخن بڑے ہوئے اور میلوں کی ایک موٹی تہ جو ہے ان کے ناخنوں میں جمی ہوئی ہوتی ہے، لیکن ماں باپ کی غفلت کی وجہ سے، کہ ماں باپ توجہ نہیں کرتے، ماں باپ صفائی ستھرائی کا خیال نہیں رکھتے، بچے انہی لمبے ناخنوں میں جمی ہوئی میل کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں اور مختلف بیماریوں کا شکار ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ناخنوں کے حوالے سے ٹپس تھیں آپ کے لیے، آپ ان سے فائدہ اٹھائیے، اپنے پیشنٹ کو ان سے فائدہ دیجیے، انشاءاللہ پروردگار آپ کو ناکام نہیں کریں گے۔ شکریہ۔